बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदबीर की इमाम है। आज अगस्त की 5 तारीख है। मेरा आपसे आज के दिन यह पहला इंटरेक्शन। आज वो तारीख है कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार हुए 3 बरस मुकम्मल हो गए हैं। और सबसे पहले आप जो वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो है इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए आने वाली उनकी वीडियो। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी तादाद में अहलकार इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए आए थे। इमरान खान की गिरफ्तारी के इन 3 बरसों में क्या हुआ है, इस वीडियो में तफसील के साथ बात करेंगे। आगे क्या होने जा रहा है उसकी भी बात करेंगे। रिक्वेस्ट आपसे, तारिक मतीन 2.0 को सब्सक्राइब कीजिए। यहां इस चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन को टैप कीजिए। अब इस वीडियो का मौजू इमरान खान के जेल में 3 बरस और यहां से आगे क्या। देखिए, इस वीडियो में आप देख सकते हैं इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए अहलकार आए थे और जावेद चौधरी साहब ने दावा किया था कि कड़ाई करके दरवाजा इमरान खान साहब के कमरे का खोला, दरवाजा तोड़ने की कोशिश की गई थी। जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया तो उसके फौरी बाद ये तस्वीर आई थी। कैप्टन लियाकत, जो इससे पहले भी इमरान खान को एक बार गिरफ्तार करने आए थे और फिर कह रहे थे मैं बिस्किट खाने आया था, तो वो कैप्टन लियाकत साहब जो हैं, उन्होंने इमरान खान साहब के साथ गाड़ी में बैठकर बकौल उनके तसव्वुफ पे गुफ्तगू की थी और इमरान खान साहब गिरफ्तार हो गए थे। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद दावे किए गए टेलीविजन चैनल्स पर कि इमरान खान के घर से क्या कुछ मिला है। उनकी अहलिया बुशरा बीबी को जलील करने की कोशिश की गई बार बार। एक बार फिर हमने देखा कि उस रोज की गई कि न जाने जादू टोने की कौन कौन सी चीजें मिली हैं। खास तौर पर जावेद चौधरी साहब ने सिलसिले में बहुत कुछ बताया, लेकिन उनमें से कुछ भी सामने नहीं आया। डायरी के वो पेजेस जिनमें जावेद चौधरी साहब ने सब देख लिया कि क्या क्या लिखा हुआ था। डिब्बे में सुइयां सुइयां पिरोई हुई और न जाने क्या कुछ भी नहीं निकला। उसके बाद इमरान खान की जेल, देखिए इमरान खान को पहले ले जाया गया अटक जेल और फिर अटक जेल के बाद इमरान खान को लाया गया अडयाला जेल। इमरान खान को जब अडयाला जेल लाया गया तो यह तस्वीर इमरान खान की तब बाहर आई थी, जेल से जेल मुंतकली के मौके पर। और इमरान खान की जो अटक जेल थी, वहां जज ने खुद लिखा कि जेल सेल के बिल्कुल ऊपर कैमरा लगाया गया था। ऐसे लगाया गया था कि अगर कोई शख्स शावर ले रहा हो, नहा रहा हो, तो उसकी भी वीडियो बन सकती थी। उसकी कोई प्रिवेसी नहीं थी। फिर इमरान खान को लाया गया अडयाला जेल। और अडयाला जेल में कहां रखा गया, ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। इमरान खान को अडयाला जेल में इस मकाम पर रखा गया, जबकि नवाज शरीफ का जो कमरा है वो मैं कई बार आपको दिखा चुका हूं। एक बड़ा कमरा जिसमें 18 के करीब लोग खड़े, तो भी कमरे का बहुत बड़ा हिस्सा बाकी है। ये किसी भी बड़े बेडरूम के साइज का कमरा, जिसमें अटैच बाथ में गर्म ठंडे पानी का इंतजाम, नवाज शरीफ के लिए 2 टन का एसी, ये सब कुछ मौजूद था। और ऑन द अदर हैंड इमरान खान की जेल कैसी थी? इमरान खान की जेल ऐसी थी कि जेल में ही अदालतें लगी। उन अदालतों में सुबह से कई दफा आधी रात तक समातें हुई और उन समातों में इमरान खान के वकला को अगर बाहर रोक दिया गया तो इमरान खान को जबरदस्ती सरकारी वकील दे दिया गया और इमरान खान को सजाएं सुनाई गईं। और उनमें से बाद सजाएं जेल से बाहर वाली अदालतों में उड़ गई। बाद सजाओं को इमरान खान के वकला को यकीन था कि मिनट्स में उड़ा के रख देंगे, तो वहां इमरान खान के वो केसेस सुने नहीं गए। फिर उसके बाद इमरान खान को जेल में डालने वाले इस सिस्टम ने यकीनी बनाया कि नैब की अपील्स भी विफाकी आईनी अदालत जाएंगी, तो फिर इमरान खान का केस सुना जा सकता है। ये तमाम चीजें होते हुए हमने देखी। और इमरान खान की जेल के बारे में जब ये जेल समातें हो रही थी, तब राना सनाउल्लाह जैसे बदतरीन मुखालिफ ने, जिसने कहा था कि मैं इमरान खान को मच जेल में, मिर्ची वार्ड में डालूंगा, वो राना सनाउल्लाह साहब भी कहने पर मजबूर हो गए कि जेल इमरान खान ने ठीक काटी है। उसने 10 में से 10 नंबर हासिल किए हैं। ये इमरान खान के बारे में राना सनाउल्लाह जैसे बदतरीन मुखालिफ ने कहा। इमरान खान ने भी नहीं छोड़ा था। जब इमरान खान जलसों में होते थे तो मूंछों से पकड़कर जेल में डालूंगा कहा था।
اور رانا ثناء اللہ کو جیل میں ڈالا بھی گیا تھا. ان کی بھی جیل کاٹنے کی تعریفیں ہم نے انجینئر محمد علی مرزا سے سنی تھیں, اور عمران خان نے جیسی جیل کاٹی ہے, عمران خان کے بدترین مخالفین نے بھی تسلیم کیا کہ عمران خان نے جیل کاٹنے کے نمبر پورے حاصل کیے ہیں. جیل کاٹنے پہ اگر آپ 10 نمبر ہوں, 10 نمبر, تو آپ عمران خان کو کتنے نمبر دیں گے؟ 10/10. آپ نے بھی جیلیں کاٹی ہیں, جیل آسان نہیں ہوتی, اور آپ سمجھتے ہیں یہ جو کہتے ہیں کہ جی مرغ مسلم چل رہے ہیں تو فلانی چیز چل رہی ہے, تو فلانی چیز چل رہی ہے, اس کے باوجود نہیں, اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا, اس دوران یہ بھی ہوا کہ ہم نے پہلی بار دیکھا کہ کوئی شخص سابق وزیر اعظم ہو اور اس قدر بدترین انداز میں جیل کٹ رہی ہو کہ اس کی فیملی اس سے نہیں مل سکتی, اس کے وکلا اس سے نہیں مل سکتے, اور اس کے معالجین بھی اس سے نہیں مل سکتے. اس کی آنکھ کا مسئلہ ہو گیا, اور پھر اس کے بعد وہ عمران خان جو جیل میں بھی اپنی صحت کا خیال رکھنے کے لیے ایکسرسائز کر رہا تھا, کتابیں پڑھ رہا تھا, وہ عمران خان آنکھ کی شدید تکلیف میں مبتلا ہوا. اسے بار بار اسپتال لایا گیا, لیکن اس بات کو یقینی بنا کر کہ اسپتال سے کوئی تصویر نہ نکلے, عمران خان کی اسپتال کوئی نہ دیکھے, تو سب کچھ پہرے میں لینے کے بعد عمران خان کو اسپتال لایا گیا. اور پھر عمران خان کی اہلیہ کا بھی یہ حال ہوا کہ ان کی تو آنکھ کی سرجری کرنا پڑی. عمران خان کے بارے میں ان کے وکلا کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کی بینائی تقریباً 80% سے زائد جا چکی ہے ایک آنکھ کی, اور اس کے باوجود بھی عمران خان نے جس طرح سے جیل کاٹی ہے, عمران خان کے پلیٹلیٹ نہیں گرے, عمران خان کی کمر میں درد نہیں ہوا, عمران خان کے لیے سینے کا مسئلہ پیدا نہیں ہوا, اور عمران خان اسپتال کے بستر پہ گرا نہیں. تو اس عمران خان نے جس طرح سے اپنے موقف پر ڈٹ کر جیل کاٹی, اور جیل میں ہوتے ہوئے جس طرح سے جن کو وہ اپنا مخالف قرار دیتے ہیں ان کو مخاطب کیا, عمران خان نے ایک ایسی مثال قائم کی جو ہمارے ہاں قائم نہیں ہوئی. میاں نواز شریف صاحب جب 13 جولائی 2018 کو جیل گئے تھے اور 19 نومبر 2019 کو ملک سے باہر چلے گئے تھے, تب تک میاں نواز شریف نے جیل سے نکل کر اسپتال کے دن اور جاتی عمرہ میں اپنی اہلیہ کلثوم نواز صاحبہ کی وفات کے بعد, اللہ تعالیٰ غریق رحمت فرمائے, وفات کے بعد پیرول پر جاتی عمرہ میں گزارے دن اور پھر سروسز اسپتال میں آخر میں گزارے دن سب ملا لیں تو میاں نواز شریف نے کم و بیش 132 کے قریب دن بنتے ہیں جو جیل سے نکل کر اسپتال میں گزارے اس بہت تھوڑے سے عرصے میں, جبکہ عمران خان کو اس کے ڈاکٹرز سے بھی ملنے نہیں دیا گیا. یہ عمران خان کے معاملے میں سسٹم نے کیا ہے. عمران خان کی جیل کی عدالت سے بھی ایک تصویر ہمارے سامنے آئی اور عمران خان اس میں حشاش بشاش تھے. عمران خان کی AI ویڈیوز جن میں وہ پش اپ لگا رہے ہیں, ایکسرسائز کر رہے ہیں, بہت آئیں, اور عمران خان نے اس دوران جیل سے بیٹھ کر مضامین لکھے, عمران خان نے جیل سے بیٹھ کر پیغامات جاری کیے, عمران خان نے جیل سے بیٹھ کر اپنے ساتھیوں کے ذریعے تحریری پیغامات بھیجتے ہوئے جیل میں بیٹھ کر انٹرویوز تک دیے. یہ عمران خان نے کر کے دکھایا, کتابیں پڑھی, ڈمبل اٹھائے, ایکسرسائز کی, اور پاکستان میں جو باقی سیاسی قیدی ہیں ان کے لیے عمران خان نے جو سٹینڈرڈ ہے وہ بہت ہائی سیٹ کر دیا ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ آج جو جلسہ ہے اس جلسے سے کیا نکلے گا. اس جلسے کو پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے فیصلہ کن جلسہ, لیکن جلسے سے پہلے آپ دیکھیے کہ پشاور میں عمران خان کے اس جلسے سے پہلے بینرز پر, پوسٹرز پر حملہ کیا گیا ہے. عمران خان کے چہرے کے مقام سے بینر پھاڑ دیے گئے, سہیل آفریدی کے, کامران بنگش کے چہروں کے مقام سے بینر پھاڑ دیے گئے, اور یہ سب کچھ پشاور میں کیا گیا ہے. تو اگر پاکستان تحریک انصاف وہاں حکومت ہوتے ہوئے اپنے کارکنوں کو نہیں بچا پاتی تو چلیے نہیں بچا پاتی. پاکستان تحریک انصاف وہاں ہوتے ہوئے حکومت میں چترال میں اپنے کارکنوں کو ایک عدد پولیٹیکل گیدرنگ کرنے کا حق نہیں دلوا پاتی تو چلے نہیں دلوا پاتی. لیکن جس جلسے کو عمران خان کی قید کے 3 برس مکمل ہونے پر پاکستان تحریک انصاف فیصلہ کن جلسہ قرار دے رہی ہے, اس جلسے کو بھی پاکستان تحریک انصاف شرپسند عناصر سے اگر نہیں بچا پاتی تو پھر حیرانی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے آخر کیا کیا ہے. اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ ہمارے سامنے ایک تصویر آئی ہے. اس تصویر کے بارے میں نون لیگ کے لانڈے لپاڑے یہ دعویٰ کر رہے ہیں
کہ سسٹم نواز شریف کے سامنے پیش ہو گیا. یعنی محسن نقوی جنہوں نے کہا سسٹم کولیپس کر گیا ہے، وہ محسن نقوی نواز شریف کے روبرو بیٹھے ہوئے اور بہت دور فاصلہ رکھ کے مریم نواز شریف صاحبہ بیٹھی ہوئیں اور کہا گیا سسٹم نواز شریف کے سامنے پیش ہو گیا. یعنی نواز شریف کی کیا بات ہے، کیا طاقتور آدمی ہے نواز شریف کہ محسن نقوی ایک طاقتور وزیر نواز شریف کے سامنے پیش ہونے پر مجبور. تو تمام عقل کے اندھوں کے لیے درخواست یہ ہے کہ یہ تاریخ پڑھیں. یہ ہمارے اخبار کی خبر ہے، اپریل کی تاریخ ہے، 2025 میں نواز شریف نے کم و بیش صلح کروائی تھی یا نام نہاد صلح تھی مریم نواز اور محسن نقوی کے درمیان. تو یہ اس کی تصویر ہے. اب آخری چیز، آج کے جلسے میں ہم کیا ایکسپیکٹ کریں اور پاکستان تحریک انصاف اسے سیمی فائنل بنا کر فائنل میں کیا کرے گی. یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج اعلان کر دیا جائے گا تاریخ کا کہ لانگ مارچ کب ہوگا. میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب یہاں سے اگلے لاہ عمل کا اعلان کر دے گی. لاہ عمل میں کب کوئی فیصلہ کن قدم اٹھانا ہے اس کا اعلان پاکستان تحریک انصاف آج شاید نہ کرے، یہ میرا اندازہ ہے. تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کیا کرتی ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن تیار ہے جسے علیمہ خان صاحبہ نے تیار کیا ہے کہ پارٹی کال دے اور وہ کارکن اس کال پر نکل پڑے. یہ سچویشن ہے. اس سچویشن کو سہیل آفریدی صاحب اپنے حق میں کیسے استعمال کر پاتے ہیں آج ہم دیکھیں گے.